إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ہر طرح کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم سب کو اس کی توحید کے لیے پیدا کیا، اسی کے لیے حمد و ثنا ہے دنیا میں، آخرت میں، ابتدا میں، انتہا میں، اس کے علاوہ کوئی عبادت کا حقدار نہیں. درود و سلام نازل و سارے انبیاء اور رسول پر، بالخصوص نبی اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے سے اللہ عز و جل نے ہمیں ہدایت نصیب کی. محترم حاضرین جمعہ، اللہ عز و جل نے ہم سب کو ایک عظیم مقصد کے تحت پیدا کیا ہے. اللہ عز و جل نے قرآن کریم میں پوری صراحت کے ساتھ اس بات کو ذکر کیا، کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے جنات اور انسانوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ آیت کریمہ ہم سب کو معلوم ہے، ہم میں کہ اکثریت اس آیت کو یاد کیے ہوئے ہے، لیکن حقیقت میں اس آیت کا جو وزن ہے، اس وزن کا ہمیں اندازہ نہیں کہ اس آیت کریمہ میں اللہ عز و جل نے انسانوں سے کیا کہا ہے. یہ جو کچھ کائنات آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ پا رہے ہیں، اس ساری کائنات کو اللہ عز و جل نے توحید کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ عز و جل نے اس کائنات کو سجایا ہے، سوارا ہے، اور انسانوں کو وہ ساری چیزیں عطا کی ہیں جن کی انہیں ضرورت ہے، اور اس سے مزید بھی عطا کیا. یہ ساری چیزیں کیوں دی گئی ہیں؟ ایک مقصد کے تحت ہے. اللہ عز و جل کی ذات ہر طرح کی کمی سے پاک ہے. اللہ عز و جل نے ان ساری مخلوقات کو عبث نہیں پیدا کیا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کی زندگی میں آنے کا کوئی مقصد نہیں، اس نے نعوذ باللہ اللہ عز و جل کی ذات پر عیب کو باندھ دیا کہ اللہ عز و جل نے ایک ایسا کام کیا جس کا کوئی مقصد نہیں. اللہ عز و جل اس سے پاک ہے، مبرہ ہے، منزہ ہے. اللہ عز و جل نے ہمیں توحید کے لیے پیدا کیا ہے. میرے بھائیوں، توحید کیا ہے؟ توحید یہ ہے کہ بندہ مومن اپنی پوری زندگی، اپنی پوری حیات اللہ عز و جل کی عبادت و بندگی کرے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. یہ توحید ہے جس کے لیے اللہ عز و جل نے ہم سب کو پیدا کیا ہے. اور جو توحید ہے، اللہ عز و جل نے اس کا ذکر قرآن مجید میں کیا ہے، بلکہ اہل علم کے بقول پورا قرآن مجید توحید پر مشتمل ہے. قرآن مجید کی ہر ایک آیت یا تو صراحتاً یا تزمناً دلالت کرتی ہے توحید پر. کوئی بھی آیت ایسی نہیں ہے جو توحید کے موضوع سے خارج ہو. حتیٰ کہ قرآن مجید میں آپ ابو لہب کا ذکر پڑھتے ہیں یا فرعون کا ذکر پڑھتے ہیں، اس کا تعلق بھی توحید سے ہے. یہ آپ کو بتاتا ہے کہ ابو لہب کا یہ انجام کیوں ہوا، کیونکہ اس نے توحید کو ترک کیا. فرعون کا یہ انجام ہوا کیونکہ اس نے توحید کو ترک کیا. غرض یہ کہ قرآن مجید کی ہر ایک آیت توحید پر دلالت کرنے والی ہے. قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت جو مصحف میں ہے، سورۃ الفاتحہ، توحید پہ دلالت کرنے والی سورت ہے. سب سے آخری سورت، سورۃ الناس، توحید پہ دلالت کرنے والی ہے. مصحف میں سب سے پہلا حکم اللہ کی عبادت کا دیا گیا ہے. سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے انسانوں، اے لوگوں، اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے. اور سب سے پہلی چیز جس سے منع کیا گیا مصحف میں، فلا تجعلوا للہ اندادا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کسی کو شریک نہ بناؤ.
یہ پورے قرآن مجید ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ توحید ہی اصل ہے، ابتدا اور انتہا، اور انبیاء اور رسول کو بھی اللہ عز و جل نے توحید ہی کے لئے مبعوث کیا. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے امتوں میں رسولوں کو بھیجا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کریں اور طاغوت سے اجتناب کریں. انبیاء اور رسول اس کائنات کے سب سے افضل ترین لوگ ہوتے ہیں، اللہ عز و جل نے ان کو منتخب کیا اسی توحید کے لیے کہ لا الہ الا اللہ کو وہ اپنی قوم تک پہنچائیں، اور انبیاء نے کما حق ہو اس تک اس کو پہنچایا، اور بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے ان کی تکذیب کر دی. انبیاء اور رسول کو بھی اللہ نے اسی توحید کے لیے مبعوث کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی توحید پر مشتمل رہی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری تعلیمات توحید پر مشتمل رہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی آواز مکہ میں لا الہ الا اللہ، آپ نے لوگوں کو دعوت دی کہ کہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اور آخر میں آپ نے وفات سے پہلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، آپ نے فرمایا یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا. آپ کی دعوت کی ابتدا بھی توحید اور آپ کی دعوت کی انتہا بھی توحید، ہر بڑے چھوٹے کو آپ نے توحید کی تعلیم دی. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صغار صحابہ میں سے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام کے وقت وہ بہت کم عمر تھے، آپ علیہ السلام نے ان سے کہا یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک، کہا اے غلام اے بچے میں تمہیں کچھ کلمات سکھاتا ہوں، تم اللہ کے دین کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. آپ نے اس چھوٹے سے بچے کو تعلیم دی اذا سألت فاسأل اللہ، جب بھی مانگو تو اللہ سے مانگو، واذا استعنت فاستعن باللہ، جب بھی مدد طلب کرنی ہو اللہ سے مدد طلب کرو. آپ نے بچوں کو بھی یہی تعلیم دی، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے جملوں کے اندر بھی کبھی توحید کے خلاف کوئی بھی چیز نظر آئی تو آپ نے اس پر ٹوکا، ان کی توجیہ کی. ایک شخص نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے فرمایا، کہا ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے وہ ہوتا ہے اور جو آپ چاہے وہ ہوتا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اجعلتنی للہ ندا، آپ نے فرمایا کہ تم نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا، یعنی آپ نے جملے میں بھی شراکت کو برداشت نہیں کیا. کہنے والے نے اس نیت سے نہیں کہا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام بھی اللہ کے درجے میں ہیں، لیکن آپ نے اس جملے کو پسند نہیں کیا کیونکہ اللہ عز و جل کے ساتھ آپ کو ذکر کیا گیا. آپ نے کہا جعلتنی للہ ندا، تم نے مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ند اور شریک بنا دیا. قل ما شاء اللہ وحدہ، آپ نے کہا کہو جو ایک اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی توحید ہے، اور یہ جو توحید ہے اس کے لیے اس کی بہت ساری فضائل ہیں. ان میں سب سے بڑی فضیلت، سب سے اہم فضیلت ہے جو توحید کی اہمیت کو بتاتی ہے، وہ یہ ہے کہ انسانوں کے سارے اعمال اس وقت تک اللہ عز و جل کے یہاں قبول نہیں کیے جائیں گے جب تک اللہ عز و جل کی توحید کو قبول نہیں کیا جاتا. یعنی سارے اعمال کا دار و مدار توحید پر ہے. توحید اگر نہیں، اللہ عز و جل اعمال کو رد کر دے گا چاہے وہ کس قدر بڑے اور عظیم اعمال کیوں نہ ہو. اس وجہ سے اہل الحدیث اور سلفیوں کی دعوت توحید پر مشتمل ہے. ہماری دعوت کی بنیاد لا الہ الا اللہ ہے، کیونکہ قرآن و سنت سے پتہ چلتا ہے کہ توحید کے بغیر کسی کا عمل قبول نہیں کیا جائے گا چاہے وہ کوئی بھی ہو، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر یہ بتایا گیا کہ اللہ عز و جل ان کے اعمال کو ضائع کر دیتا ہے. اللہ عز و جل نے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ ہم نے آپ کی طرف یہ وحی کی ہے اور آپ سے پہلے انبیاء اور رسول پر بھی یہ وحی اتاری گئی، لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، اگر تم نے شرک کیا تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے. نبیوں سے یہ کہا گیا جو کہ دنیا میں سب سے افضل لوگ ہیں، سب سے افضل اعمال کرنے والے ہیں، جب ان کی اعمال سالم نہیں ہیں شرک کی وجہ سے، کسی انسان کے اعمال سالم نہیں ہوں گے شرک کی وجہ سے. اللہ عز و جل نے فرمایا اگر آپ نے شرک کیا آپ کے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے، وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور آپ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یہ نبی علیہ السلام سے کہا گیا. امام سمعانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں نبی سے اس لیے کہا گیا تاکہ پوری امت کو بھی بتایا جائے کہ جب نبی کوئی بتایا جا رہا ہے، نبی کو ڈرائیا جا رہا ہے کہ شرک سے دور رہیے اور جس توحید کو آپ کو عطا کیا گیا اس توحید پر آپ مستقیم رہیے، استقامت کے ساتھ رہیے. اس پیغام کے تحت اللہ عز و جل نے اللہ کے نبی علیہ السلام سے کہا کہ اگر شرک ہوگا تو سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. اللہ عز و جل نے فرمایا مشرکین کے لئے لائق و زیبہ نہیں ہے
کہ وہ اللہ کے گھروں کو آباد کرے. اللہ کے گھر کو آباد کیسے کیا جاتا ہے؟ مسجد کو تعمیر کر کے، مسجدوں میں نماز پڑھ کے، مسجدوں میں دعاؤں اور ذکر کے ذریعے سے مسجد کو آباد کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ما کان للمشرکین یعمروا مساجد اللہ، مشرکین کے لیے لائق نہیں ہے کہ مسجدوں کو تعمیر کریں. یعنی مسجدوں کی تعمیر اور اس کو آباد کرنے والا جیسا عظیم عمل اللہ تعالیٰ کو مقبول نہیں ہے. کیوں؟ شاہدین علی انفسہم بالکفر، کیونکہ وہ مشرک ہیں، وہ شرک اور کفر پر باقی ہیں. یعنی عظیم کام بھی کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ کو قبول نہیں ہے جب تک آدمی شرک کو نہیں چھوڑ دیتا. اس وجہ سے مشرکین مکہ نے جب اس بات پر فخر کیا کہ ہمیں کعبۃ اللہ کی تولیت حاصل ہے، ہم متولی ہیں کعبۃ اللہ کے، اللہ عز و جل نے فرمایا اجعلتم سقایۃ الحاج وعمارۃ المسجد الحرام کمن آمن باللہ، کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ کعبۃ اللہ کی نگرانی کرنا، کعبۃ اللہ کو پردہ پہنانا، حجاج کو پانی پلانا یا ایمان لانے والوں کے برابر عمل ہو جائے گا؟ یعنی کعبۃ اللہ کی تولیت بھی حاصل ہو. اگر کوئی آدمی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو رد کر دیتا ہے. یہ تنبیہ ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کو اعمال صالحہ کی ترغیب دیتے ہیں لیکن دعوت توحید ان تک نہیں پہنچاتے اور شرک سے انہیں نہیں روکتے. یہ سب سے بڑا دھوکہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من غشنا فلیس منا، جو ہم دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں. سب سے بڑا دھوکہ دین کا دھوکہ ہے کہ کوئی آدمی لوگوں کو نیک کاموں میں لگائے اور سب سے بڑا جو کام ہے توحید لوگوں کو اس سے غافل کر کے رکھے. میرے بھائیوں، سب سے بڑی ذمہ داری ہر انسان کی وہ یہ ہے کہ وہ دیکھے اپنی زندگی میں کیا وہ توحید پر قائم ہے. کیونکہ اللہ عز و جل نے نبیوں کے بارے میں کہا ان کے اعمال محفوظ نہیں ہوں گے اگر وہ شرک کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوں گے. یہ توحید کی فضیلت ہے کہ اللہ عز و جل نے سارے اعمال کو، قبولیت کو توحید پر ہی باقی رکھا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں یا رسول اللہ ابن جدعان کان فی الجاہلیت یصل الارحام ویطعم المسکین. کہتی اللہ کے نبی، عبداللہ بن جدعان ایک قریش کا سردار ہے، قریش کا سردار ہے اور عرب کے بہت بڑے سخی لوگوں میں سے تھا، جو جاہلیت میں رشتوں کو جوڑا کرتا تھا، جاہلیت میں رشتوں کو جوڑ کر رکھتا تھا، مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا. اس کے حوالے سے امام نووی نے لکھا ہے کہ ابن جدعان کی سخاوت ایسی تھی کہ اس نے اتنی بڑی دیگ تیار کی تھی کھانے کے لیے، اس پر چڑھنے کے لیے سیڑھی لگائی جاتی تھی، اتنا بڑا سخی شخص تھا. حضرت عائشہ صدیقہ نے صاف لفظوں میں اللہ کے نبی سے پوچھا اللہ کے نبی، عبداللہ بن جدعان اس نے اتنے اعمال صالحہ کیے ہیں، فہل ذلک نافعہ، اے اللہ کے نبی کیا یہ اعمال عبداللہ بن جدعان کو فائدہ پہنچائیں گے قیامت کے دن؟ آپ نے کہا لا ينفعہ، آپ نے کہا نہیں فائدہ پہنچائیں گے. اتنے اعمال صالحہ کرنے کے بعد آپ نے فرمایا نہیں فائدہ پہنچائیں گے. کیوں؟ کیونکہ اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا وہ، آخرت پہ ایمان نہیں رکھتا تھا وہ. اس کا مطلب میرے بھائیوں، سارے اعمال ہمارے توحید پر موقوف ہیں، توحید کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. اور جو توحید پر ہے ان کے لیے بشارت ہے، اللہ تعالیٰ ان کے ذرے ذرے کو قبول کرے گا. اگر وہ نیکی سنت پر مشتمل ہے اللہ تعالیٰ ان کے ہر ایک نیکی کو قبول کرے گا اگر ہم توحید پر قائم رہیں گے. اسی طرح توحید کی دوسری فضیلت یہ ہے کہ اللہ عز و جل نے توحید والوں کے لیے یہ وعدہ کیا ہے کہ زمین میں اللہ تعالیٰ انہیں نصرت دے گا، تمکین دے گا، کامیابی دے گا اور برکتیں نازل فرمائے گا. اللہ عز و جل نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر بستی والے لوگ ایمان لے آئیں اور تقوی اختیار کریں، اس کی تفسیر میں اہلین نے کہا دونوں چیزیں ہیں، ایمان ہو، تقوی ہو، یعنی شرک سے بچ رہے ہوں، کہا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کی برکتوں کے دروازے کھول دے گا، زمین سے بھی اور آسمان سے بھی مومنین کو، موحدین کو فائدہ پہنچے گا. یہ اللہ عز و جل کی طرف سے ہے. اور اللہ عز و جل دوسری آیت میں وعدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو تمکین دے گا، شرط یہ ہے کہ وہ ایمان پر رہیں، توحید پر رہیں. توحید کے بغیر اللہ تعالیٰ تمکین زمین پر نہیں دیتا ہے. اور اس آیت میں غور کریں لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، توحید پرستوں کو جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے وہ برکت ہے. اللہ تعالیٰ دیتا کفار کو بھی ہے، کفار کے پاس بھی بہت ساری چیزیں ہیں، بلکہ کفار کے پاس بسا اوقات مومن سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو ان کو دیا گیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ ہے، ان کی پکڑ ہوگی. لیکن جو مومن موحد کو دیا گیا ہے وہ برکت ہے. یعنی مومن کو جب دیا جاتا ہے وہ دی گئی نعمت اس کے لیے اور نیکیوں کا اضافے کا ذریعہ بنتی ہے، اور ان کو دی ہوئی نعمت، ان کو دی ہوئی چیزیں ان کے عذاب میں اضافے کا ذریعہ بنتی ہیں. توحید پرستوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، یہ اللہ عزوجل کا وعدہ ہے. اور توحید
جب اختیار کرتا ہے مومن اللہ عز و جل اس کو مصیبتوں سے نکالتا ہے. اللہ عز و جل مشرکین سے متعلق فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. مشرکین مکہ سے متعلق فرمایا کہ جب وہ لوگ کشتیوں میں سوار ہوتے اور جب کشتی ان کی پھنس جاتی تو اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے مخلصین لہ الدین, صرف اللہ کو پکارتے, یا رب کہہ کے پکارتے. بلکہ عکرمہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں مشرکین مکہ جب سفر پہ جاتے اپنی بتوں کو ساتھ لے کر جاتے تھے, لیکن جیسے ہی وہ لوگ پھنس جاتے کسی طوفان میں اپنی بتوں کو سمندر میں پھینک دیتے تھے اور یا رب کی آواز لگاتے تھے. اللہ تعالیٰ کہتے فلما نجاہم الی البر, اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے دیتا. جب اللہ تعالیٰ انہیں نجات دیتا تو دوبارہ وہ شرک کرتے. یعنی جب آدمی اللہ تعالیٰ کو پکارتا وہ مشرک ہوتے ہوئے جب اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں اس ایک آواز میں وہ مخلص ہیں, اس ایک آواز میں وہ کسی اور کو نہیں شریک کر رہے, اللہ تعالیٰ نے انہیں کنارے لگا دیا. وہ لوگ جو اپنی پوری زندگی کے اعمال میں مخلص ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے یہ نعمت ملے گی کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہر مشکل سے نکالے گا. اس وجہ سے اللہ عزوجل نے حضرت یونس کا ذکر کیا وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ, حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر کیا جب وہ ناراض ہو کر بستی سے چلے گئے اور انہیں سمندر میں پھینک دیا گیا اور مچھلی نے انہیں نگل لیا. یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ سے آواز لگائی فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين, کہا اے اللہ تیرے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق نہیں, سبحانك تو پاک ہے ہر طرح کے عیب سے, انی کنت من الظالمین میں ہی ظالموں میں سے ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاستجبنا له ونجیناه من الغم, ہم نے ان کی دعا کو قبول بھی کیا, ونجیناه من الغم اور اس غم سے اللہ نے ان کو نکال دیا. آگے اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ, اسی طرح اللہ تعالیٰ مومنین کو نجات دیں گے. لہٰذا جب ہمارے اوپر پریشانی اور غم ہو تو ہمیں ایک مرتبہ اپنی توحید کا مراجعہ کر لینا چاہیے کہ کیا واقعتاً ہمارے دلوں میں توحید اسی قدر مضبوطی کے ساتھ قائم ہے. تو ہمیں دیکھ لینا چاہیے کیونکہ اللہ نے فرمایا کذالک ننجی المؤمنین, اسی طرح مومنین کو اللہ تعالیٰ نجات دیتا ہے. سنن ترمذی میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ نے فرمایا کہ کوئی بھی مسلمان دعا کرتا ہے یونس کی دعا کرتا ہے الا استجاب اللہ لہ, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے گا. یعنی جو آدمی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ دعا پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے گا. بعض اہل علم نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی دعا سے پہلے آپ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں اور اپنی دعا کریں, اور بعض نے کہا یہ دعا بھی آدمی پڑھتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پریشانی میں, تو یہ بھی انشاءاللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا ذریعہ ہوگی. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فضیلت بیان کی کہ جب کوئی آدمی یونس علیہ السلام کی دعا کی طرح دعا کرتا ہے. اسی طرح فضائل میں سے ایک اہم فضیلت توحید کی وہ یہ ہے کہ توحید سب سے افضل ترین عمل ہے. اعمال مختلف درجات کے ہیں, انسان زبان سے بھی اعمال کرتا ہے, دل سے بھی اعمال کرتا ہے, اپنے جسم سے بھی اعمال کرتا ہے. سب سے افضل ترین عمل اس پوری کائنات میں آدمی کا لا الہ الا اللہ کہنا ہے, اس سے وزنی کوئی اور عمل نہیں ہے, اس سے وزنی کوئی اور عمل نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وستون شعبہ افضلها قول لا الہ الا اللہ, سارے اعمال میں سب سے افضل ترین بات لا الہ الا اللہ کہنا ہے. کہ اس کلمے کا وزن یہ ہے کہ یہ سب سے افضل ترین کلمہ ہے. بلکہ بخاری کی روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مومن روزانہ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر 100 مرتبہ اس دعا کو پڑھتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 گردن آزاد کرنے کا اسے ثواب ملتا ہے. یہ پہلی فضیلت ہے. دوسری فضیلت ہے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. تیسری فضیلت ہے 100 گناہ معاف کیے جاتے ہیں. چوتھی فضیلت ہے شام تک شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا. اور پانچویں فضیلت ہے جو آپ نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس سے افضل کوئی عمل لے کر نہیں آ سکتا ہے. سب سے افضل عمل کوئی قیامت کے دن لائے گا تو وہ شخص ہوگا جو روزانہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر 100 مرتبہ پڑھتا ہے, اس سے افضل عمل کوئی اور نہیں لا سکتا ہے. الا یہ کہ کوئی اور آدمی ہے جس نے اس سے زیادہ عمل کر لیا ہے, بس وہی ہے جو اس سے آگے جا سکتا ہے. ورنہ اس پوری کائنات میں سب سے افضل عمل جو قیامت کے دن ایک مومن لائے گا وہ یہ 100 مرتبہ کہنے والا شخص ہوگا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ توحید کا کلمہ لا الہ الا اللہ کس قدر افضل اور کس قدر عظیم کلمہ ہے. اسی کے ساتھ ساتھ توحید کی فضیلت ہے
توحید کی یہ فضیلت ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے کہ توحید پرست جو اللہ عز و جل کے علاوہ کسی کو عبادت میں شریک نہیں کرتا، اللہ عز و جل کے علاوہ کسی اور سے امید نہیں رکھتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے امید نہیں رکھتا، اللہ کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں کرتا، اس کے لیے آپ نے فضیلت بیان کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم اتیتنی لا تشرک بی شیئا لا اتیتک بقرابها مغفرہ. اللہ عز و جل کہتے ہیں کہ ابن آدم، اگر تم زمین بھر کر گناہ کر کے لاؤ اور تم اس حال میں مجھ سے ملاقات کرو کہ تم نے کبھی میرے ساتھ شرک نہیں کیا، تو تم اسی قدر مغفرت میری پاؤ گے. یعنی مغفرت کا سب سے بڑا ذریعہ توحید ہی ہے. ہم اپنی توحید کو مضبوط کریں، یہ مغفرت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اور توحید کی فضیلت ہے کہ توحید پرست اللہ کے نبی علیہ السلام کے شفاعت کے سب سے زیادہ حقدار ہوں گے. حضرت اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں لِكُلِّ نَبِيٍ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ فَتَعَجَّلَ كُلُّ نَبِيٍ دَعْوَتَهُ وَإِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ مَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكْ بِاللَّهِ شَيْئًا. آپ نے فرمایا اللہ عز و جل نے ہر نبی کو ایک دعا دی تھی، ہر نبی کو ایک موقع دیا کہ جو بھی وہ دعا کریں گے ان کی وہ دعا قبول کر لی جائے گی. سارے انبیاء نے اس دعا کو مانگ لیا اور ان کو عطا کر دیا گیا سوائے میرے. آپ نے فرمایا إِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ. آپ نے فرمایا کہ میں نے اس دعا کو محفوظ کر رکھا ہے اپنی امت کے لیے، قیامت کے دن اس دعا کا اللہ کے نبی استعمال کریں گے. آپ نے فرمایا دعا کس کو ملے گی، یہ شفاعت کس کو ملے گی؟ آپ نے فرمایا فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنشَاءَ اللَّهُ. آپ نے فرمایا انشاءاللہ یہ دعا ہر اس شخص کو ملے گی میری امت میں سے مَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكْ بِاللَّهِ شَيْئًا، جو اس حال میں وفات پائے کہ اس نے کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا. اللہ کے نبی کی شفاعت کے سب سے زیادہ حقدار وہ لوگ ہوں گے جو توحید پر قائم ہوں گے. یہ توحید کی فضیلت ہے. اسی طرح توحید کی فضیلت ہے یہ توحید پرست نہ صرف یہ کہ اپنے لیے ذخیرہ آخرت بناتا ہے، اس کی مغفرت کا ذریعہ ہوتی ہے توحید، بلکہ اس کی توحید دوسرے کے لیے بھی نفع بخش ہے، دوسرے کے لیے بھی نفع بخش ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بھی مسلمان کے جنازے میں 40 لوگ اگر جمع ہو جاتے ہیں، 40 لوگ نماز جنازہ میں شریک ہوتے ہیں، شرط یہ ہے کہ ان میں سے ہر شخص ایسا ہو جس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو. آپ نے فرمایا ان 40 لوگوں کی نماز جنازہ جب وہ ادا کرتے ہیں الا شفعہم اللہ فی، اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور میت کی مغفرت کر دی جاتی ہے، میت کی مغفرت کی جاتی ہے. 40 لوگ جو توحید پر قائم ہیں اور انہوں نے کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا. یہ توحید کی فضیلت ہے کہ توحید ہمارے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی نفع بخش ہے. اسی کے ساتھ توحید کی ایک بہت بڑی عظیم فضیلت یہ ہے کہ جو آدمی اپنی توحید کو مضبوط کرتا ہے، توحید کی تحقیق، جسے تحقیق التوحید کہا جاتا ہے، توحید کو پختہ کرنا. توحید کسے پختہ ہوتی ہے، توحید کیسے پختہ ہوتی ہے؟ اہل علم نے کہا توحید پختہ ہوتی ہے تین چیزوں سے ایک مومن کی توحید پختہ ہوتی ہے. پہلی چیز یہ کہ وہ سارے شرک اور کفر سے دور ہو، نفاق سے دور ہو، وہ چیزیں جو اس کو اسلام سے خارج کرتی ہوں ان سارے اعمال اقوال سے دور ہو جائے، پہلی چیز ہے. دوسری چیز کہ وہ بدعات سے دور رہے، خرافات سے دور رہے. جو بدعتی ہے اس کی توحید میں قدح ہے، اس کی توحید میں نقص ہے اور خلل ہے. ہر طرح کی بدعت سے دور ہو، چھوٹی اور بڑی ہر بدعت سے دور کر لے اپنے آپ کو. تیسری چیز نافرمانی کے کاموں سے دور ہو جائے. ان تین چیزوں سے ایک مومن اپنی توحید کو پختہ کر لیتا ہے. جو لوگ اپنی توحید کو پختہ کرتے ہیں ان کے لیے بہت بڑی بشارت ہے. جو بخاری اور مسلم دیگر کتب حدیث میں ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت ابو ہریرہ، عبداللہ بن مسعود، صوبان رضی اللہ عنہم وغیرہ سے روایت آئی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے 70,000 لوگ ایسے ہیں جو بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں داخل ہوں گے، بغیر حساب اور عذاب کے داخل ہوں گے. یہ جملہ بہت عظیم جملہ ہے، اس لیے کہ ہر ایک کی خواہش ہے کہ جب وفات ہو اس کی اللہ کے سامنے پیش کیا جائے، زندگی کا حساب نہ دینا پڑے اور نہ جہنم میں وہ داخل ہو. ہر ایک مومن کی یہ خواہش ہے. آپ نے فرمایا 70,000 ایسے لوگ ہوں گے جو بغیر حساب اور بغیر عذاب کے سیدھے جنت کے حقدار ٹھہریں گے. اتنا کہہ کر اللہ کے نبی علیہ السلام مجلس چھوڑ کر گھر چلے گئے.
مجلس چھوڑ کر گھر چلے گئے، صحابہ اکرام کے درمیان گفتگو ہونے لگی، وہ کون لوگ ہیں جو بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں داخل ہوں گے؟ بعض صحابہ نے کہا اس سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا، وہ اسلام کے ماحول میں پیدا ہوئے، جہاں تک ہماری بات ہے چونکہ ہم نے پہلے شرک کیا ہے اب مسلمان ہوئے ہیں ہم اس سے مراد نہیں ہیں۔ تو صحابہ اکرام میں گفتگو ہونے لگی، بعض نے کہا اس سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ پر ایمان لایا، رسول کی پیروی کی۔ صحابہ اکرام آپس میں غور کرنے لگے یہ کون حقدار لوگ ہیں جو اتنی بڑی بشارت کے حقدار ہوں گے، اتنے خوش نصیب لوگ ہیں، سعادت مند لوگ ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس لوٹے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ صحابہ اس پہ گفتگو کر رہے ہیں، آپ نے فرمایا وہ لوگ ہیں جن کے اندر چار صفات پائی جاتی ہیں، جن کے اندر چار صفات پائی جاتی ہیں، بغیر حساب کے بغیر عذاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ آپ نے فرمایا پہلی صفت لا یسترقون، وہ لوگ کسی سے رقیہ نہیں طلب کرتے، کسی سے دم نہیں کرواتے۔ اور میں وضاحت کر دوں کہ رقیہ طلب کرنا، کسی سے رقیہ کرنے کے لیے کہنا یہ جائز ہے۔ اس حدیث میں بتایا جا رہا ہے ان لوگوں سے متعلق جو توحید کے اعلیٰ مقام پر فائز ہے، ان کی توحید اتنی مضبوط ہے کہ وہ کسی سے رقیہ طلب نہیں کرتے، کسی سے نہیں کہتے کہ آپ مجھے دم کیجئے، وہ اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، انہیں حاجت ہے وہ خود دم کر لیں اپنے اوپر، لیکن وہ کسی سے طلب نہیں کرتے، پہلی صفت ہے۔ دوسری صفت آپ نے فرمایا لا یکتوون، داغ کر علاج نہیں کرتے۔ پرانے زمانے میں علاج کے طریقوں میں سے ایک طریقہ ہوتا کہ زخموں کو داغ کر بند کیا جاتا تھا، علاج کیا جاتا تھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس علاج کو ناپسند کیا، اگرچہ کہ یہ جائز ہے، صحیح مسلم وغیرہ میں ثابت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ نے داغ کر علاج کروایا ہے، لیکن یہ توحید کا اعلیٰ مرتبہ ہے کہ مومن داغ کر علاج نہ کروائے۔ اور بعض اہل نے یہ بھی کہا کہ چونکہ حدیث میں ذکر ہے بخاری میں کہ آگ کا عذاب دینے کا حق صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، کوئی بھی شخص کسی کو جلا کر عذاب نہیں دے سکتا ہے، جلا کر تکلیف نہیں دے سکتا ہے، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے۔ چونکہ داغنے والا، یہ کام عمل کروانے والا چونکہ کسی نہ کسی ناحیے سے اس میں داخل ہو جاتا ہے، اس وجہ سے اللہ کے نبی نے اس کو ناپسند کیا۔ بہرحال وہ مومن داغ کر علاج نہیں کروائے گا۔ تیسری صفت جو آپ نے بیان کی وہ یہ ہے ولا یتطیرون، بدشگونی نہیں لیتے۔ بدشگونی کیا ہے؟ کسی چیز کو منحوس سمجھنا، منحوس سمجھنا، چاہے وہ زمان ہو، چاہے وہ مکان ہو، چاہے وہ افراد ہوں، چاہے وہ اشخاص ہو، کوئی بھی ہو، دنیا میں کوئی چیز منحوس نہیں ہے۔ منحوس انسان کے اعمال اور برا کردار ہوتا ہے، وہ اس کے علاوہ نفع نقصان تو اللہ کے پاس ہے، چیزوں میں، زمان و مکان میں کوئی نقصان نہیں ہے۔ تو وہ لوگ جو جنت میں بغیر حساب و عذاب کے داخل ہوں گے، کسی چیز کو منحوس نہیں سمجھتے، نہ چاہے وہ زمین ہو، چاہے وہ گھر ہو، چاہے وہ کوئی شخص ہو، اگرچہ کہ کئی مرتبہ حادثہ کیوں نہ ہو جائے۔ بعض احباب ایسے ہوتے ہیں جو کسی کو منحوس نہیں سمجھتے، لیکن جب تسلسل سے ان پہ کوئی حادثہ ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں دل میں یہ بات آتی ہے۔ مومن کو چاہیے کہ یقین رکھے دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جسے کہا جائے کہ وہ منحوس ہے، جس کی وجہ سے نقصان پہنچ گیا، الا یشاء اللہ، اللہ چاہے گا تب نقصان پہنچے گا۔ تو مومن کی صفت ہوگی جو جنت میں بغیر حساب کے داخل ہوں گے، کسی چیز کو منحوس نہیں سمجھیں گے۔ اور چوتھی صفت جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی وہ یہ ہے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ بھروسہ کیا ہے؟ اپنے سارے معاملات کو اللہ کے حوالے کر دینا کہ وہی ہے، اسی کے لیے سارے معاملات ہیں، اسے اچھی امید رکھتے ہوئے، اس پر یقین رکھتے ہوئے کہ وہ میرے ساتھ بہتر معاملہ کرے گا، اس توکل کے ساتھ مومن رہتا ہے۔ یہ چار صفات، کسی سے دم نہیں کرواتا اور داغ کر علاج نہیں کرواتا اور کسی چیز کو منحوس نہیں سمجھتا اور صرف اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے، ان چار صفات کے ساتھ جو مومن ہوگا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ بغیر حساب اور عذاب کی جنت میں داخل ہوں گے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو توحید پرست بنائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم کو توحید میں گہرائی اور توحید کے اعلیٰ مراتب ہم کو نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہر اس چیز جس چیز سے توحید میں نقص ہو، کمی ہو، اللہ تعالی اس چیز سے ہم کو دور کر دے۔ اللہ عز و جل جب تک دنیا میں رکھے، ایمان پر رکھے، عمل صالح پر رکھے، اللہ تعالی ہندوستانی مسلمانوں اور سارے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اوپر نیچے دائیں بائیں سے ان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ عز و جل ہماری مساجد، مدارس، مشائخ، علماء اور سارے مسلمانوں کے اللہ تعالی حفاظت فرمائے، اور اللہ عز و جل جب تک دنیا میں رکھے، ایمان پر، عمل صالح پر، سنت پر باقی رکھے، اپنے پاس بلائے، اصحاب میں بلائے کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو اور ہم اللہ تعالی سے راضی ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب وخطیئہ فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔